افغانستان کے شہر بغلان کے اندر آپ دیکھیں کہ کتنا تیز طوفانی خطرناک قسم کا سیلاب جو ہے وہ آ چکا ہے، اور وہ اس نے پورے بغلان شہر کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے، اور یہ یہاں کے جتنے بھی لوگ ہیں ان کے مکانات جو ہے وہ ٹوٹ چکے ہیں، اور پل اور گھر سب ختم ہو چکے ہیں، اور بالکل یہ شہر جو ہے وہ ہر طرف سے ڈوب چکا ہے، اور ادھر کی جو گورنمنٹ ہے وہ بھی اتنی جلدی ان کو ریسکیو نہیں کر پا رہی۔ کھانے پینے کی یہاں پہ پرابلم ہے، موبائل سروس جو ہے وہ یہاں پہ ختم ہو چکی ہے، اور اب ان افغان بھائیوں کی اللہ تعالی حفاظت کرے۔ جتنا تیز یہ سیلابی ریلا آیا اس پورے شہر کے اندر اس کے جتنے کچے مکانات تھے ان کو اپنے ساتھ لے کے چلا گیا۔ آپ یہ دیکھیں کہ برازیل کے اندر اس مہینے کے اندر سیلاب آیا جس نے سارے شہر کو ڈبو دیا تھا، اور اب یہ افغانستان کے اندر آیا جس نے سارے شہر کو ڈبو کے رکھ دیا۔ اللہ تعالی ہمارے افغان بھائیوں کی اور ہم سب کی حفاظت